وارسل بالحق بشيرا ونذيرا. اما بعد، ان الله والملائكه والنبي ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل خواتيم اعمالنا رضوانك. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. اور تخمل تعالى ديني صوفيا نور بخشي علماء کرام اور تحریک اور یوت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور ایک اللہ کا فضل و کرم سے جی وجود کو صلاح یعنی اکتر بہتر رہ کر ہی میں جی وجود کو شروع سوں کبھی بھی جی فون اسی سستی مجس بھی اللہ کا فضل سے یعنی کہ خوبصورت انداز کا کامیاب ہوئی اون یتی کامیاب بنا دوپری گئی سب سے انجام پو بخیر ہو نتی دعا کون سانی ہوئی خدائی رضا پو آخری نتی زمسی کا رضا پو وے دے طلب پو مدان سی خدا لبے نتی من چک پسند دی کارکون کو نچیر گسپین دو چکنا عوام ہو روسا کون دو عالم دو سو یدن یدن وفاداری دو پشرت دو پھری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ پسی مدینی نمکی طرح لگل کے پشک بھی جائے نمبر ایک خدای رحمت یت پی خدای شزدے یت پی دے قوم قابلو دے میو نعمتی گو ہر چیزی گو چن خدای طرف نہ اومی دینداری نمبر دو خدای پو پھوک پی خدای لانے پھوک پی دے میو دے قوم قابلو سین جو چن دے بے دین خدای شی چائز بس پی خدا جب سل پی دے قوم قابلو دے میو اس پاک دین کے ساتھ اسلام کے ساتھ وفاداری خدا اشپو پھوک پی خدا لانے پھوک پی دے قوم قابلو دے میو چن لو چن ارے دی دین کے ساتھ بے وفائی خدا صرف سل پی خدا سی چوائس بس پی دے قوم قابلو استوت پی دے قوم قابلو دے میو دی دین کے ساتھ شکر گزار دو خدای خفو پک پی خدای لانت پک پی دے نیو دے قوم قابلو چی دو پندو چی دارے دی دین پاک دین کے ساتھ ناشکرہ دو یا ترخی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاید خودش چو یہا طرف لف چو اہا طرف لف کری خود بیان بیسے جب پینو استقاماتی توری سی جلک بیان بیسے جب پینو کری بیا خود دے جقلب یس پی مناجات پو دی دعا پو دعای صوفی نونا سی دوسر تلاوت بیس پی دی دعا پوین خوری بھی اپوسی اللہم جال خواتیم آمالینا رضوانک دیونا ساتھ ساتھ اللہم جال اواقب امورینا الالخیر یعنی کہ فتح مکین سو فی دے کامیاب اور خوبصورتی یا گا اولو العظم چکلا گا نبی چکلا گا سول اسم دیو مسو فی نی نقطہ دوئی اس دین کے ساتھ اس تنظیم کے ساتھ وفاداری شرط عربی نو ضرب المثال پن سنگو چک نہ سنگو بو نیچے کسی کھیرے میں چڑھائی چکا کھیرے میں چکا دے بو سی دے لیا ہوں اخلاتے یہ لے بو دے گومی کے مدان آتا گومی کے تون مچی نظرت لیا ہوں اخلاتے نلتوں یہ لے بو گومی کے نلتا گومی نلتا ہمیں دے گتون منظرت گوسی لیا ہوں گلتا نہ تو میں نہ شیت میں کیا شو سم پتہ ہو نہ حالت کو سم پتہ ہو مگر نی رہا یو یا چگی لا تو یو خدا کا واسطے اس کارکون کا رایا اور کسی کا ہاتھ میں نہ جائے
جو مثالیں دوپری سب سے دی رایو یہاں چی لکھ تو سو کی گنا پھر مسئلہ میں علی علیہ السلام کیا کرتے نامی سان کسل گنا دوپری قرآن نو یوں سے زیادی کا غالباؤں میں جو کھل کے بیان پی نامی سا منافق گنگما چھم سے جک پی نو اٹھارہ نفوس جب کھری پھک بولا تائن کمر بستہ شاہ مردان گوا چک نارے میں دا گنگمل پتہ کھری پھک پہ جنگ بدری نو یعنی جبریل امین اپنی حالت میں ایک جوسیوں سے نکسل مت شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتا الا علیلا سیف الا ذوالفقار سنم نسے برسم پیرو دی شیر گزر بس دے ہستی لسان ایسے واقعات آ گیا وندے پاک و پاکیزہ جب اٹھارہ نفوس جب آ گیا تو فرمایا میں آج سے کامیاب ہوں. واقعی اس کے بعد ساڑھے چار سال کوفہ میں مرکز رکھا اور ساڑھے چار سال خوری فق پہ اقتدار عظما پر تشریف لائے. ایک علماء ماہر خوری فق کچھ غسل میں دو بھری فقین سنگ دی لفظ سیاست چن جو چھوسی سپٹی چھوسی تحفظ دین چھوسی تحفظی بری نو قرآن نو رسے نتاسی ریاسل یا رسس بیاچک نچیت سب سے نتی طرف نا برسمیت پوین انکبوت چین خود اربان تانسی نا بیان بو گندگی گامی کنا جن می دے گندگی کا بوی دے سب سے دے گٹیا چیز کھو کھرا کوئی میں یو دن تانسی نا دے کھو دین فسائی بے یو زی دے انکبوت پوسی چی بس گوندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی چھوسی اسلامی دی سیفٹی بے دے شخصیت پولا بارہ گھنٹے کے سیفٹی کیا. سیفٹی کا مطلب پو تحفظ مینس تحفظ بیس جب بارہ گھنٹے کے سیفٹی بیا چینا رب اسی آنس تو سرو کھانا کھان انکبوت کیا اس دین کی سیفٹی کرنے والا کا شان کیا ہوتے. علی علیہ السلام اشتوس نسل حلال نہ نسل حرام ہی غلط تمیز تو دے وقت میں اس جب چھوسی معاملات اونگ مچکنا حلال زادو لا فیق مزدان نہ روزہ مزدان نہ رہا چھوسی کا برداشت ہوا میں چھو حرام زادو سے چھوک بزم روزہ دکھو میں زنو چھوڑ لفراد بیت چھو جو حلال نہ حرامی می حق پوچین روچین دے دین پوئی دو بری خوری بھی اپو کسل بہنتی یا یوہن ناس لے میوں کدان لیدی نقطو چین سمیدی اسلام پو کدان ہنت تانا بتاؤں زیادہ زیادہ لفظ بیکن پو اولو لازم سونفین دو پا کم بیکن پو رسول سونفین دو پا کم بیکن پو نبی سونفین دو پا کم بیکن پو امام سونفین ولی سونفین دو پا کم بیکن پو امام سونفین ایک لاکھ چوب زیاد پیغمبر شخ پین دنیا کے نشخ پین دی نقطو باقی اور تین سو تیرہ رسول پونفین دن شخ پین دی نقطو باقی اور اولو لازم غا شخ پین دنیا کے نشخ سے ما دی نقطو باقی ہوت خاتم الانبیاء سان دنیا کے شخص دی نقطو باقی ہوت نسان گوین دی نقطو باقی کھٹ پین دی نقطو اب قا یب قی قا یہ پہلے بقا تھے اب بقا ہے اور رہے گا. یہی تو ہے اسم اعظم یہی تو ہے وشتان یہی تو ہے لیلۃ القدر ان سب کا نچوڑ پچن روچن دل دیبین نقطہ اسلام دو پھلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقوی مکہ فتح مکہ کا واقعات کو دیکھو ادھر علی علیہ السلام یقوی فرمان پر دوس جب تک قلیل آدمی دیانتدار سے میں تو چالیس نہیں بیائی رسمی دیانتدار جب اس میں ہو گیا نتا ننی دین بیقوف چی کیوں پتہ بھی ہوں لپتہ میں دین امی چی کیوں سے نا کامیاب چا سونس دوی کامیاب چا مسون چی بھری مسون پھی اس میں منافقین نکلا. ہمارا تحقیق یہ تحریک میں خلل پڑا لوگوں میں شور و شرابہ اس طرح اٹھنا دیا جو جس میں ہماری وجود میں انتشار آیا ہماری یوت میں انتشار آیا
خوشار آئندہ کے لئے خدا کے لئے ایسے الفاظ یوت والوں لا ارجن ایسے لفظ نہ ہیں. سب سے استقامت دوپری خدا سی قرآن نو اعلان کیسے بھی نامی سم بدری نو سو جو نالیوں سو جو نالیوں قرآن غزل نو تین سو فرشتے اس کی شکل میں بھیج دیا جو خدا پسند کر لیتے تھے. سو جو نالیوں کیا جو بچے خدا سے قرآن زیر تھی سوسا دو حکم عامی جب اسلامی کا استقامات گوا چکنا کھیری سیفٹی کے لیے نہ صرف تنزل الملائکہ نہ صرف فرشتوں کا لیتا تھی فرشتوں میں زدی کا سیفٹی بھی تھی ہاں جی اس کی تحفظ دے دے گا. جب جس کے ساتھ اللہ کی طاقت ہے اللہ کے فرشتوں کو ان کا خدا سی تحفظ بے نیت ان کی سیفٹی کر رہا ہے ان کے لیے کیا غم ہے. اچھی فکر دوپہری ہر ایمان کے ساتھ وہ امیر صالحات ہر ایمان کے ساتھ وہ امیر صالحات قرآن اس کے ساتھ نزدیک فوراً وہ امیر صالحات کیوں بھی وجہ سب سے نمبر ایک دینداری. بس اس الفاظ کا ترجمہ یوں ایمان کے بعد دینداری شرط اولی. دوپہری امام اور شادی دونوں سنگ نئے گوپی زمان قرآن شکسن کلفین پا دے دونوں علیکم بذات دین امام ہم مسلک ہونا شرط شادی ہم مسلک ہونا شرط. دینی افسر بھی مناتی خون پڑھے لکھے ہوئے بھی ہوں ازواج کن کس ازواج کن بونگون نتاں سے پڑھے لکھے بدن ڈاکٹر بڑی بڑی پوسٹوں پر فیوما ان کی خوان کو دیکھو دے نسکا علیکم بذات دین. واقعی عالم لعالم ہر ایک لشنگھان لشنگھان وانے رے ستیو کیوں فلان ستیو کیوں فلان دوں کیوں دو جلو دوی نمبر پوئے قوم قابلہ لذر باؤں موچین امن کرنے امن کھٹ پا چکنا رے امنی خاطیر کفو کا بیان فرمایا ہے مار شارے سی دیو بانے بیسے میں اصلی شارے کا سال کو دوین علیکم بذات دین غوث المتفرین سی فقین بلکل نچوٹ کیوں سن آخر کر کا سال بیوس علیکم بذات دین واچی نرے دینو یا دوبارہ نہ وہ لفظ پو ایک دفعہ دورانے کے بعد نہ خصوصی دعا بیت اور دین دی نتی فرونی نو خدا کا واسطے مالو ماتا دی گاما ہونی پین یون ڈے سے عزت عزت دی دین پر ڈے سے تعلق یوت پو نمیت پو آگے گا سلطان نمیت نان آپ کے سامنے ابھی کھڑا ہے خانساری نظر علی چک سوئی سے کزے فی ندے میل تو بے چک زے فی سنت چک سب فی کوئی آدمی دکھاو نو فی چک سب فی آدمی دکھاو میں تاپی قومی نا ٹھیک ہے چا دیو بیس یا علم پوچھا سب گانے کیوں فی چی فری مین فی میں جب پیدا ہو گیا تو پھر مجھے کوٹ کوٹ کے میرا دل کی وہ جھلک وہ نور کی وہ دینداری کا وہ نقطہ دینی دنیا ہمارا مفتیاں ہیں ہمارا علامہ ہے سب ہے اللہ کا فضل سے مجھے اس نظریہ سے ایک سطر کی طرح ابھی تک ہٹا نہیں سکا. یہ چیز میرے دینداری کا وہ اثر ہے. اس دین کا فکر کر لو تو نہ چوکو لاکھوں یوں لاکھوں گن الا جو سے بوالی وقت گور بمت یا بوالی سی ایک کھلی بیا کو ستائیس سال اتقاب لے شخص شخص دن خدا چی قتل بیوم بیوم بوالی کھان بیوم کھان چی تلے نچول دو چینا خدا لے یہ دیسی کہ چی ہوتے نچی مینی آپ کے پاس ہے کچھ چی نہیں دے جرعت پو چی سکے ہوں دو چینا دو سی دو لے دیر بین اتقاب خدا لے دو دیر بی جرعت پو یا دو حمد پو یہ دیسی کہ ہے کچھ نہیں خدا لے دیر اولو لازم یوت پو آغا چھام رسول اسی چیز پر 313 چھا ایک لچو بھی پیغمبر اسی چیز پر ایک لچو بھی پیغمبر چھم یعنی سے کی چیو
نلچی بھی نہیں, آپ کے پاس ہے کچھ نہیں ہے. تو رمین گاما حیران ہو گیا. لے رسول کے بعد اول العظم دعویٰ بھی اسنا, نبی دعویٰ بھی اسنا, رسول دعویٰ بنا, دو گاما باطل غلط لفظ و منفی لسب و مثبت دین وہاں دیر سبحان شی وہاں لچ گت علی علیہ السلام کی خوشبو چی گت یا خوشبو من نہ نبی میں زون خدا سے دو پاس بیس دو فری علی کا خوشبو والا بو علی کا خوشبو والا آدمی من مان کے لایا. کس سے لایا؟ اللہ نے فرمایا دو فری قرآن نو طلب بتنا خدائی نہ طلب بے سے چل با یوتنا چل با ینمی خدا جبر بے شوبا چکت پندے شوبا لے در بین اتکا اس میں اجرت مانگ سکتا ہے اجرت لے سکتا ہے. نتی دینو معاشروں جب تک یوتھ جب تک اصلاح معاشرہ میں اصلاح تسکیہ قلب نہ تسکیہ نفس سون سے متا اے معاشری نو دی تسکیہ نفس نہ تسکیہ یعنی کہ تسکیہ قلب یا معاشری انقلاب کیوں جنمین دین خیر بوا دی بیونس بوا دی بیونس نہ کرسی کا بیونس نہ الحمد و ثنا پر دین دے خدا ہی مت پی صفات کو نہیں ہو میں پھر حیران ہوں خدا ہی مت پی صفات کو نہیں ہو میری رب میں حسد نہیں ہے مجھے حسد ہے میری رب میں بغض نہیں ہے مجھے بغض ہے میری رب میں انا نہیں ہے مجھے انا ہے میری رب میں غرور نہیں ہے مجھے غرور ہے. مضمومہ صفت گنگما سی سے نہیں یا یوس کیوں نہ کھدا نگا چوک سب ہر کچھ ہوئے سوائے رسول میں نبی میں اول العظم میں گوئے رسول میں گوئے اس کے ساتھ وفاداری دکھنا جیسے اس کی مثال آپ مجھے دیں. دین کیا ہے؟ جی پاک دین پو چن آپ کا یہ پاک دین کا وارث قائم کرنے کے لیے رب کی قسم حضرت آدم کن خاتم الانبیاء خاتم الانبیاء کن آپ کا بزرگ جو نوربین ہے وہ نوردان ہے وہ نور بخش ہے وہ تک آپ کو آ کے رب کی قسم قائم کر لے گا. دنیا یک طرف تندی باد مخالف سے نہ گھبراؤ اے قاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے کوئی مخالف کچھ بھی نہیں کر سکے گا. جب آپ یہ معیار آپ اپنے آپ میں پیدا کر لو اہل بن جاؤ یہ دین وہ دین نہ لگتا سے نہ رہے دیندار بن جاؤ ان مخا نہ تن مو جچی کسی خود بدر نظر لو نہ چکو اور کچھ بھی نہیں ایم اے بی اے بی اے بی ایڈ ایم اے ایم ایس سی ایم اے ایم ایڈ دی لفظ بولو چوک ہوئے مگر نہ دی چھو سی خاطر نہ سی چھو سی چھو دی جلاک پو دین کیا ہے جو تھوڑا سا بیان کرنے کے لیے میں اللہ سے بھی معافی مانگتا ہوں اور ہر بزرگ سے کیونکہ میرا یہ لفظ غلطی ہو گیا اس لیے میں نے مثالی طور پر ادھر دیکھو کورو والی مول چاول جی کا بلغاری نوفین گوندے یہ دین وہ دین ہے گوندے یوم قدس جغلا شاہ سنی بھائی بھائی روچن واقعی کا کانا فون والا آتا گسپن کتنا یہ آتا ان آتا آتا میں آپ وہ ضروری یہ لفظ پر توڑا تو غور کر لو مولوی علی کا نام سے گزرا وہ مون بھائی بھائی میں پتا ہوتا میں دیر تو گا یوگ بین دکھو دو نہ پتا ہوا میں دو نگا چھوکو دے ڈاں پہ لتا ہوں دے براہمو ہوا نگا یوگ کا پا دکھ دے آدت پہ درو دو بچا پھا میں ایک آم اچھا وہ آدمی کیا بنایا کس نے بنایا یہ نقطہ ہے یہ دین اس کو اسلام کا اصل اسلام کا نام صوفیہ نور بخشا کا نام سے آیا اس نام نے بنایا اس دین نے بنایا اس سے آپ لوگ عبرت حاصل کر لو اس سے آپ لوگ غور کر لو فکر کر لو خدا کی قسم یہ دین کا جب فکر جب تک دل میں کوٹ کر نہیں آئے گا نہ آپ کا عمل نہ آپ کا بندگی نہ آپ کا کوئی چیز نہیں ہے. خانقاہ مسجد دوسرے مثال یہاں تھی صوفیوں کی طرف سے نمائندہ بابلال ہے اتنا کروڑ مثال کے خرچہ کر کے خانقاہ بنا رہا ہے خرما نو خانقاہ میں پی بھروں چکسا میں تھٹھر سکھ سے بہترین جب آپ کا بے ادھر یہ دہے وقت نو
تولتی کا دے تھٹھیر سکھوی دے خان کو ڈیپو بن کے چھس غسپین دین پو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا قسی مکہ کعبہ جرین مسکر کعبہ جرین تھم سے مدوس ہجرات پایا مدینی طرف لا مدینی طرف لا مسلمان پال پوس لا کے پھر مکے کو دین چیزوں بھی غتی استقامتی کمزوری اور غتی معاشیتی دو کمزوری دو پھری تعلیم زیر بو این واجب ہیں العلم عند اللہ گنگا علم پو خدائی دیو مسوں پسی گائے وزی ترکو ایک کمی دکپا غسلی ترکو دو می دکپا گودا کے دعا پو دے کمی دکپا وزی نیات پو دے کمی دکپا غسلی نیات پو دے کمی دکپا شاقی نیات پو دے کمی دکپا نیات کو عمل میں پین سنگنری اللہ مین یرید العمرۃ ثم الحج فیسر لی دعا تقبل من نذر الحج و نیات من نذر پیا من می دکپا العمل بنیات قرآن نے اعتراض بین نے ایک علی بیل اعتراض بین نے دیکھا چھ بھائی سو چھ چالی سو نتی استقامت کمزوری معیشت کمزوری کسوں فین دولت چیر گوس پین نہیں طرح رانا آتو نے جیتی شاید دولت مبسو قوم کو بناؤ قوم کا مطلب پو قوم مذہب سے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں جذب بہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں فون چس فون مفچان حج حکیم کو دیکھو متی سام لیو چک پو ریبا مزو ریبا زوس پی نتائج نتیجو انجام پو چکتن پھین نتی قوم ریبا زخان پو کھولی پو کھولتی چار کروڑ پہ نے دو سو کنال زمین دیرین فون ناکارا وانا سیو غلام یو در بستو سیدان سے ایک از پوچھ لو لوگوں کو دولتی حسیت پو دوئین لٹکے نکالو لٹکے سرب کر لو ایک دین نمبر ایک نمبر دو بیٹے اور بیٹیاں ایک بوچ بے پردہ ہوئی ڈاکٹری وسور بیالوجی ہوں ہزار بونگے پردہ دار دی قسمی تعلیمی آپ ماحول آپ انقلاب نہیں لائے گا اس بھائیوں نے تو کھو کھیل کچھ سب کچھ کرے کھو تعلیمی طرف لوگ ابھی پاکستان پر چھانے والے ہیں پوری پاکستان کے چھائے ہوئے آپ رون رون لا ایک کمیٹی بناؤ یہ کھیل یہ بلا اس کو ہٹانے کے بعد ایک گھنٹہ آپ سرب کر لو ایک اسی میں استاد ہوگا اسی میں لوگ ہوگا آپ ہر گھر میں ٹیم ٹیبل لگا کے آ جاؤ نہ گوپی دے دو سو ادان سے ڈاکٹر کو نوٹس نہ گوپی سو نہ سی نہ دیگر نہ چھانی ایک بجے کا کر دو چک لو سونپی نہ دیگر نہ کراچی سونپی پھر کچھ لٹکے نکل گئے افسر بن گیا دھیرے ایک اصول نہ دے دو چار کتنا کروڑ خرچہ بس بنو چار کروڑ ایک اچام بیس بن دونوں ڈیڑھ کروڑ دیکھ اچام خرچہ بس بن اتنا کروڑ لے دو چین فون تعلیم ہفتہ وار کو تعلیم ہفتہ دو لے اتان اتی شد دے فون اتان بھی نایا کابینہ ادھر گروہ میں ایک ایک آپ یوتھ کا آپ تشکیل ہر گروہ ان میں ان کو ذمہ داری سونپاؤ کوئی آدمی گوپی وقت پہ انو چن دو چن ارے ایک شہر ان کھیل بے چک آنگن داگیرو لسکو رے پانچ سو جرمانہ برفی یا یا آپ سونی بس بھی یون تشکیل میں دیدیم دو بیسے نہیں ادھر گروہ گروہ لکھو رہے نا کھیل کی جگہ ٹیوشن ٹائم ٹیبل فلان ٹائم پر فزکس فلان ٹائم پر بیالوجی فلان ٹائم پر دو کھیلے میتھ فلان ٹائم پر انگلش فلان ٹائم پر نماز فلان ٹائم پر اتنا نہ ہو پھر اس قسم کا آپ ہر گھر میں ہر معاشرے میں آپ نے ایک ایک ٹائم ٹیبل بنا کے آ جاؤ کوئی بھی کھیل کے لیے نظر آئے پانچ سو روپئے جرمانہ بول پھنسو کو لڑکوں نے ان کو جرمانہ لگاؤ یعنی کہ صدر اور سیکرٹری ہر گاؤں میں علمی انقلاب تو ان شاء اللہ تعالیٰ ندان ایمن علمی انقلاب کیوں سے میں تعالیٰ گنجائش دوں کسی حالت میں آپ آ کے جانا ہے تو آپ کو علمی انقلاب لانا ہوگا آپ کے مستقبل جب تک آپ کا مضبوط آپ کا لڑکے نہیں آئے گا آپ کا افسر نہیں آئے گا آپ کا بڑی بڑی لوگ نہیں آئے گا جب تک یہ قوم ترقی میں بن
kamyami ben. Wachik nare dula itan si yatim po itan iti shadre dinin son dirin. Dika on na dika men na basalam ko chai tayar besur. Roti tayar besur. Udar aap log yehi committee udar aap log hazir ho jao. Haske bashir ko batao udar azgar ko batao aap roti tayar kar lo itan udar jao aa jao. Idan lang ata maza ngada mathum hum log wo dena hai di qom po dene khubsurat qom chi. Dika bella chin roche nar do shon bisom bari ko ek chai ba dam banda bas kar lo kol dar ek chai banda bas kar lo ek roti banda bas kar lo udar aap log conference kar lo udar shon bulao udar nizam chala har rooming jab tak aap elimi inqilab nahi laega tab tak aapka mustaqbil kamyab nahi hoga dula chin roche nar ngi taraf lana yani ke dui idan si Dhobetanare, Naina Dhokere Dola Taun Chahte Mali Ya Dhokere Planinka Ya Naziriaka Dikusum Harkusum Po Letehe to Fitna Milkur Nati Olma or Tahri Du Gamang Abne Akatakarega Ablok Jisdin the Rothoga to Fit either Ham Akatakarega. इधर बातचीत करेगा इधर वो मिशन चलाएगा मिशन इंशाल्लाह ताला खूबसूरत अंदर से कामयाब होगा मगर इतान से अवल दोरो इतान से ग्रोंग्रोंगा ये आपने बनाना है इल्म में इनकलाब लाना है इल्म गाइलम चिनिन अल इल्म एंड ये इल्म को गम्मा खुदाई अरबी यान चीन में फारसी यान चीन में इंग्लिश यान चीन में फारसी यान चीन में या हिंदी यान चीन में आवा दो क्यों ना रे फ्रांसीसी यान चीन में दो में هر علم العلم عند الله بس خدای من پاک پروردگار علم یاری اسماء متنا نظر امین یک لاچ در پیغمبر حرمت بولا نظر امین اولیاء کرام شان نور بولا نظر امین نور پنجتن شان نور بولا نظر امین قران مبین ای رحمت چک تو شان نور بولا امین رب بولا دا چوک پسنگ ہے گنگما نئی دی مشن پو یری قدرتی فالله خیر حافظ و هو الرحمن الرحیم دبی یری محافظتی نو چلائی وے خداوندا یہاں سے نئے گنگما لا یہاں توفیق سے دکھا آمین رب لے جا دے کنا نے نئے گنگما لا یری گز گے طاقت بوجھ سے مت پا کبھی بھی گا چیز سی بحال مین رب لے جا لوح قلم ارچ کشتی شان نہ رو بولا نہ آمین نور پنجتا نشان نہ رو بولا نہ آمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حق پیسی چک بو من لدون کا سلطان نصیرہ دیر بھی دی غیبی فتوہ نصرت نا بادشاہت پو رب العزت نیا علماء نئی تحریک اور یوت سب لا رب العزت یری قدرتی طلب لنا دے طاقت چھنکو نئی لا عطا وے یہاں توفیق سے ہر نمینو یہاں سکون چھدے بسیا ہر نمینو خیر و عافیت چھدے بسیا ہر نمینو یہاں سی دی دینداری کا ایک جلب ہر ایک انگو شیمو کا فونو گنگمی سنگی پکا دی دینی تھوڑی سی نقطہ یہ دی فکر کو یہاں سی لاؤوے خدا ودنا یہاں سی توفیق سے دنیا آمین رب بلے ذات چک بسنگ ہے یہ ریر گز بے نافرمان ویشی تینا ہے بچائی بسی آمین رب بلے ذات دی کافران آقائد بو قرآن تاں وقت زیر بھی ایک لچب زیر پہ احمد دو حروفی زیر بھی اسلام دا فاسد زیر بھی دی کافران عقایت شدن رب العزت نئی انگو شیمو کا خونن ہر چیز یہاں سے بچائی بسے دی شیطان ہے گنگمالا دور دک پی یہاں توفیق سے دکھا نواخر و دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین انہا بطال رب الملک لبر رب الرحیم برحمتک اللہ